والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين شفيع المذنبين وأبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى وتبارك في القرآن الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون صلوات محمد انسان کی زندگی کا ذکر ہو رہا ہے قدرت کہتی ہے کہ دنیا میں ہر چیز ہم نے حسین بنائی ہے لیکن انسان تجھے سب سے زیادہ حسین بنایا ہے ہر چیز میں حسن ہے مگر تو احسن ہے کنسٹرکشن بناوٹ ڈیزائن تناسب پروپورشن کے لحاظ سے جتنا بیلنس تیرے فیچر میں ہے اتنا بیلنس دنیا کی کسی چیز میں نہیں ہے لیکن جس انسان کو ہم نے سب سے زیادہ حسن دیا تھا وہ اپنی بدعمالیوں کی بنا پر گرتا چلا گیا اور گرتے گرتے وہاں پہنچا جہاں آگے گرنے کی جگہ بھی نہیں ہے جو آخری لوئسٹ منزل ہو سکتی ہے یہ وہاں گیا ٹرانسلیشن کرنے والوں نے عام طریقے سے یہی ٹرانسلیٹ کیا کہ اور ہم نے اس کو ثم رددناہ ہم نے اس کو نیچے گرا دیا رد کر دیا اور وہ وہاں پہنچا جو گراوٹ کی آخری منزل ہے لیکن اگر قدرت کسی کو گرانا چاہتی ہے تو کوئی پھر ابھارنے والا نہیں ہے مگر فوراً قدرت کہتی ہے اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا یہ گرا تھا اپنی حرکتوں کی بنا پر لیکن سنبھل سکتا ہے دو چیزوں کی بنا پر آمنو وہ عامل الصالحات وہ ایڈیالوجی وہ عقائد وہ اصول جو ہم اسے دے رہے ہیں اگر یہ اس اصول کو تھام لے تو یہ گرتا گرتا بچ جائے گا لیکن اصول کو لینے کے بعد بھی ایڈیالوجی کو ایکسیپٹ کرنے کے بعد بھی اگر اس نے عمل نہیں کیا تو پھر بے عملی کے اوپر ایمان بھی کوئی لایا تو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا فَلَهُمْ أَجْرٌ غَيْرُ مَمْنُونَ اگر یہ ایمان اور عمل دونوں کو تھام لے تو پھر ہم اس کو وہ اجر دیں گے وہ ریوارڈ دیں گے وہ انعام دیں گے کہ جو کبھی ختم نہیں ہوگا کنٹینیوسلی اس کو انعام ملتا جائے گا یہ نہیں کہا کہ ہمارا گاڈ گفٹ ہوگا ہم تمہیں انعام دیں گے اس کے معنی ہے کہ ابھی تک قدرت نے ہمیں جو دیا ہے وہ انعام نہیں ہے وہ گاڈ گفٹ ہے اس لیے کہ جو گاڈ گفٹ ہوتا ہے گفٹ لیا جا سکتا ہے مگر ریوارڈ نہیں لیا جا سکتا چونکہ گفٹ کسی عمل کا ایفیکٹ نہیں ہوتا مگر ریوارڈ کسی عمل کا ایفیکٹ ہوتا ہے تو جب تک کہ عمل ختم نہ کریں آپ وہ انعام لینے کا کوئی حق نہیں ہے حضرت آدم کو جنت ملی تھی مگر وہ کسی عمل کا ریزلٹ نہیں تھا اللہ کا انعام تھا گاڈ گفٹ تھا جو جب گاڈ گفٹ تھا تو موڈ ہوا تو قدرت نے آدم کو جنت دے دی موڈ خراب ہو گیا تو جنت لے لی گیٹ آؤٹ نکل جاؤ تو اب جو جناب آدم آئے وہ گفٹ کی جنت کے لیے نہیں عمل کے نتیجے میں جو جنت ملے گی تو لہذا دنیا میں اب جو عمل کیا جناب آدم نے اب جو جنت ملی وہ گفٹ نہیں تھی جو چھینی جا سکے وہ انعام تھا
جزا تھی. تو قدرت کہتی ہے یہاں جو ہم نے تم کو دیا ہے وہ جزا نہیں ہے کسی چیز کی. تم نے کوئی کام نہیں کیا تھا جو ہم نے ماں دی, تمہارا کوئی ورک نہیں تھا کہ چاہنے والا باپ دیا, تم نے کوئی ہماری سروس نہیں کی تھی جو ہم نے تن ڈھانپنے کے لیے تم کو لباس دیا تھا, تمہارا کیا عمل تھا جو تم زمین پہ چلے, نظر کو نظارے, زبان کو لذت, جسم کو لباس, قدم کے لیے زمین, یہ ساری جو نعمتیں ہیں, ان تعد نعمت اللہ ولا تحصوها, اگر تم میری نعمتیں گننے لگے اس دنیا میں تو زندگی کفن میں لپٹ جائے گی, میری نعمتوں کی سرحدوں کا تجھ کو پتہ نہیں چلے گا. تو جب ہم دنیا میں تجھے دے رہے ہیں تو یہ ہمارا گاڈ گفٹ ہے, چونکہ ہم خالق ہیں لہذا لطیف ہیں. جب لطیف ہیں تو ہمارا لطف کی جو پالیسی ہے ہماری التفات کی, لطف کی, کہ تمہاری نظر کے لیے ضروری سمجھا کہ نظارے ہوں, جب زبان دی تو ضروری سمجھا کہ لذت بھی دے دیں, جب کان دیا تو سوچا کہ کچھ اچھی اچھی باتیں بھی کانوں میں جائیں, جب ہاتھ دیا تو دل چاہا کہ کچھ کام بھی کرو, جب قدم دیے تو دل چاہا کہ تم کو منزل کا پتہ بھی بتا دے. تو لہٰذا یہ پالیسی اللہ کی یہ ہے لطف, جو ربوبیت کا ایک حصہ ہے, دیٹ از اے پارٹ آف ربوبیت. ربوبیت کیا ہے؟ کسی چیز کو بنانا وتھ ایم اور آبجیکٹ. کیوں بنائی جا رہی ہے؟ ڈسٹینیشن کے لیے, اس کا یہ مقصد ہوگا. ہم نے اس چیز کو بنایا یہاں کے لیے, بنا لیا, یہ کریشن ہے. اس کو وہاں تک پہنچانا اور ساری فیسلٹیز پرووائڈ کرتے رہنا جب تک یہ یہاں نہ پہنچ جائے, اس کا نام ہے رب. قرآن کی پہلی آیت الحمدللہ رب العالمین, یہ نہیں کہا کہ میں خالق العالمین ہوں, ہے خالق, لیکن خالق اس کو کہتے ہیں جو پیدا کر کے چھوڑ دے. یہ ممبر بنایا, بنانے والا چلا گیا, ختم ہو گیا, اس کا کوئی ریلیشن, میکینیکل انجینئر نے یہ مائک فٹ کیا, بنا کے چلا گیا, اب اس کا کوئی ریلیشن نہیں. بلڈر نے, آرکیٹیکٹ نے یہ ڈیزائن کیا, بلڈنگ بنا دی, اب اس کا کوئی ریلیشن نہیں ہے, چلا گیا. تو خلق کہتے ہیں کسی چیز کو پیدا کرنا, رب کہتے ہیں پیدا کرنے کے ساتھ آبجیکٹو, اس آبجیکٹ تک پہنچانے کے لیے جتنی فیسلٹیز کی ضرورت پڑتی چلی جائے گی ہم دیتے چلے جائیں گے. الحمدللہ رب العالمین کے کیا معنی ہوئے؟ اس یونیورسل سسٹم میں جتنی بھی زندگی اور لائفس ہے اس کا ایک آبجیکٹو ہے, ہر چیز کو اس آبجیکٹو تک پہنچانے کے لیے جس جس چیز کی ضرورت پڑتی چلی جائے گی. اسے بھوک لگے گی تو غذا یہاں ہے, پیاس لگے گی پانی یہاں ہے, گرمی لگے گی اے سی سسٹم یہاں ہے, اسے سردی لگے گی ہیٹنگ سسٹم یہاں ہے, وہ تھک جائے گا سونے کا سسٹم یہاں ہے. دنیا بھر کی جتنی نعمتیں ہیں وہ دوں گا, مگر اس کی روح بھی کچھ چاہتی ہے وہاں پہنچنے کے لیے, تو دنیا میں غذا دوں گا, آخرت کے لیے خادی دوں گا, تاکہ ربوبیت کمپلیٹ ہو جائے. یہ رب کے معنی پہلی آیت کے معنی یہ ہے, پیدا کرنا کوئی خوبی نہیں ہے, اسے منزل تک پہنچانا خوبی ہے. یعنی کیا ہوا کہ اولاد پیدا کرنا کوئی خوبی نہیں ہے, وہ تو ہو ہی جائے گی, اولاد کو مقصد تک پہنچانا, اس کی لک افٹر کرنا, یہ سب سے بڑی ذمہ داری ہے. آج کل نہ ماں کو فرصت ہے بچوں کو دیکھنے کی, نہ باپ کے پاس ٹائم ہے بچوں سے بات کرنے کا. جو رزلٹ نکلتا ہے وہ ہماری سوسائٹی میں ہماری آنکھوں کے سامنے ہے, کہ پیدا کرنا اگر کوئی خوبی ہوتا تو قدرت یہ کہتی ہم خالق العالمین ہیں. مگر خلق تو اس کی صفت ہے, مگر ربوبیت اس کا کمال ہے کہ وہ پیدا کر کے بھولتا نہیں ہے, اس کی لک افٹر کرتا رہتا ہے. تو لہٰذا پروردگار عالم نے انسان کو پیدا کیا, لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم, پھر یہ گرتا چلا گیا. گرنا اس کا نصیبہ مقدر نہیں تھا, حرکت کا نتیجہ تھا. یہ جب حرکت کا نتیجہ ہے تو برکت کس میں ہوگی؟ ایڈیالوجی کو لے لے اور پھر پریکٹیکل لائف کو لے, صرف یہ سوچ لینا کہ ہم مومن ہیں کافی ہے, یہ کچھ نہیں.
آمنو وعمل الصالحات. چونکہ کوئی بھی تھیوری ہو جب تک کہ پریکٹس میں نہ لائی جائے آپ پروف نہیں کر سکتے کہ تھیوری رائٹ ہے یا غلط ہے. تو لہذا یہ سوچ لینا فلسفہ ہے, عمل کر کے دکھانا یہ سائنس ہے. اسی واسطے اسلام چونکہ سائنٹیفک ایج میں آیا ہے لہذا وہ تھیوری پہ یقین نہیں رکھتا جب تک کہ اس کو پریکٹیکل لائف میں نہ ثابت کیا جا سکے. ایمان صحیح ہے, ثابت کر کے دکھاؤ. اگر اللہ کے اوپر یقین ہے تو ثابت کرو کہ تم یو بلیو ان اللہ. لیکن یہ کہ اللہ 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 ہے, ثابت کہاں کیا تم نے؟ تو لہذا ثابت کرنا ذرا مشکل ہے. عدل پر یقین کرنا اور بات ہے, یہ ثابت کرنا کہ اس کے عدل پر ہمیں یقین ہے بڑا مشکل بات ہے. نبی بات کا کلمہ پڑھنا اشہد ان محمد رسول اللہ دیٹ ویری ایزی پروسیس, لیکن یہ یقین کرنا کہ رسول کا راستہ بالکل صحیح ہے بڑا مشکل ہے. علی ان ولی اللہ کہنا بہت آسان کام ہے, علی کے راستے پہ چلنا بڑا مشکل کام ہے. قیامت کا یقین زبان سے تو ہے لیکن انسان جب ہی گناہ کرتا ہے جب ذہن میں خدا کا تصور نہیں ہوتا. اگر خدا ہے ذہن میں تو گناہ نہیں کرے گا. اگر کہیں انجینئر موجود ہے, کنسٹرکشن ہو رہا ہے تو لیبر خوب بڑی محنت سے کام کرتی ہے کیونکہ صاحب موجود ہے. ادھر صاحب گئے, ہاں ذرا سگریٹ پلاؤ, ذرا کچھ ٹین پلاؤ, کچھ ڈبہ پلاؤ. ہم نے دیکھا کہ جب مالک کا یقین ہوتا ہے کہ دیکھ نہیں رہا تو حرکتیں چل بے چل ہو جاتی ہیں. لیکن جب تک یقین ہے کہ صاحب ہے, ہم لوگ ہنگامہ کب کرتے تھے اسکول میں جب یقین ہو جاتا تھا کہ ہیڈ ماسٹر نہیں ہے. لیکن اگر معلوم ہو گیا کہ سر آ گئے تو اب ہم سے زیادہ شریف کون تھا. تو معلوم یہ ہوا ہے کہ مظاہرے کے سامنے یقین کے سامنے عمل سسٹم بڑا خراب رہتا ہے. لیکن اگر پردہ غیب میں کوئی ہے تو جتنا یقین خدا پہ بڑھتا چلا جائے گا آدمی جرم سے بچتا چلا جائے گا. جرم جب ہی ہوتا ہے جب دماغ سے ذہن سے خدا کا تصور ختم ہو. تو یہ ساری جو عبادتیں ہیں یہ اصل مذہب نہیں ہے, یہ تو خدا کو یاد کرنے کا ایک سسٹم ہے. خدا کو یاد کرنا اصل کام ہے, خدا کو یاد رکھنا. یاد کرنا بہت آسان کام ہے, اللہ اکبر اللہ اذان دی نماز پڑھ لی. خدا کو یاد کرنا, غصہ آئے تو خدا یاد آیا یا نہیں, بیگم صاحبہ سے جب لڑائی تو خدا یاد آیا یا نہیں آیا. ہماری اردو زبان بڑی اچھی ہے, جھگڑا ہو گیا اب جو اندر کی جو لینگویج ہے وہ جب زبان پہ باہر آئی تو وہ ہے انسان. تو لہذا عبادت کا جو پروسیس ہے وہ یاد کرنا ہے. اس کا رزلٹ کیا ہے کہ یاد رکھنا. مارکیٹ میں دکان پہ بیٹھ کے وقت, ڈیلنگ کرتے وقت, اولاد کے سامنے, غیروں کے سامنے, اپنوں کے سامنے خدا یاد رہا یا نہیں رہا. بس جب غصے میں یاد نہیں رہا تو اس کے معنی یہ ہوئے یاد کیا نہیں. ایک سسٹم تھا, ایک کلچر تھا کہ جب کوئی اذان دے تو کھڑے ہو جاؤ, مگر ذہنوں میں اجھل نہیں ہے. تو اب ہے کیا چیز انسان ایکچولی؟ چونکہ جب تک کہ یہ فیصلہ نہ ہو جائے کہ انسان ہے کیا چیز, اگر ہم نے یہ بلیو کیا ہے کہ کروڑوں خربوں سال پہلے بلین سے بلین سے یگو دروازے بگ بینگ سے یونیورس سے سب دھم ہوا اور آدمی پیدا ہوا, اس کے معنی ہے کہ اس کی بگننگ ہے دھماکہ. تو جب بگننگ دھماکہ ہے تو اینڈ بھی دھماکہ ہوگا. تو جب بگننگ اور اینڈ میں دھماکہ ہے تو بیچ کی زندگی میں سسٹم کیوں ہو؟ ہماری زندگی بھی ایکسیڈنٹ, ہماری لائف بھی ایکسیڈنٹ, تو پھر زندگی میں پلاننگ کیوں؟ تو ایک ہم کیا بگ بینگ کا رزلٹ ہے ایک نظریہ. دوسری بات یہ ہے کہ یہ ہماری جو زندگی ہے یہ فزیکل لائف, بس یہ فزیکل لائف ہے جیسے اینیمل لائف, گائے کیمل ٹائیگر لائن, جیسے ان کی فزیکل لائف ایسے ہی ہماری فزیکل لائف. اسلام اس فزیکل لائف کے اوپر ایک اور لائف پر یقین رکھتا ہے, مینٹل لائف, عقل کی دنیا. فرائیڈ نے اب سے 100 برس پہلے کہا کہ دماغ بھی کوئی چیز ہے. مذہب یہاں نہیں رکتا, اسلام نے آگے بڑھ کے کہا دل بھی کوئی چیز ہے. تو یہ تین چیزیں ہیں, جسم, دماغ اور ہمارا قلب,
روح نفس کچھ بھی آپ کہہ لیجئے سول اسپرٹ لائف تین چیزیں اسلام جب بھی کوئی چیز کا حکم دیتا ہے وہ تینوں کے ریفیکٹ کے اوپر کہ اس پہ اس کا افیکٹ کیا ہے جب حکم دیتا ہے فزیکل لائف کا مینٹل لائف کا اسپریچول لائف کا کیوں کہ یہ جسم بنا ہے تین چیزوں کے پرفیکشن سے پرفیکٹ یور سیلف یور فزیکل باڈی پرفیکٹ یور مائنڈ پرفیکشن آف مائنڈ اینڈ پرفیکشن آف اسپرٹ اور قلب یہ تینوں جب چیزیں پرفیکٹ ہوں تو فزیکل پیس مینٹل پیس اسپرچول پیس ان تینوں میں اگر پیس ہے تو آدمی پیسفل ہے اور اگر بیچ میں کہیں بھی کوئی گھبڑا ہے زگ زیگ تو انسان کو سکون نہیں ملتا پیٹ میں درد ہو رہا ہے نماز پڑھ رہے ہیں ڈسٹرب ہو جائے گی دماغ کے اندر پریشانیاں ہیں الجھن ہے آپ کا کام آفس کے اندر درست نہیں ہو سکتا اگر ذہن الجھا ہوا ہے جسم بھی ٹھیک ہے ذہن بھی ٹھیک ہے گلٹی کانشس ہے کسی بات کے اوپر اس کمپلیکس کی بنا پر آپ زندگی میں کوئی کام نہیں کر سکتے لہذا سب سے پہلے اسلام جسم کو ڈیل کرتا ہے ذہن کو سامنے رکھ کے دل کو سامنے رکھ کے اب ہے کیا چیز انسان کا ایک دل کی دنیا ہے جس کو قرآن مجید نے قلب کہا ہے قلب ناٹ مس ہارٹ قلب کے معنی وہ اسپرٹ وہ سول وہ روح جہاں کچھ ایگریمنٹ لکھے ہوئے ہیں اب دو چیزیں آئیں ایک ہے یہ فزیکل لائف اس فزیکل لائف کو قرآن کہتا ہے کہ ہم نے اس کو مٹی سے بنایا ہے زمین کے اجزاء سے یہ یونیفیکیشن یہ جو یونین ہے ہمارے جسم کی نطفتی نمشاجی نبتل ہے فجعلنہ سمین بصیرہ یہ جو مکسچر اور کمپاؤنڈ ہے یہ زمین کے اجزاء سے بنایا ہے سن آف ارتھ جب زمین کے ہم بیٹے ہیں تو جو زمین کی کوالٹی ہے وہ میرے جسم کی کوالٹی ہے زمین کو بھوک لگتی ہے فرٹیلائزر ڈالتی ہے مجھے بھوک لگتی ہے آپ غذا دیتے ہیں زمین کو پانی کی ضرورت ہے مجھے پیاس لگتی ہے زمین کو آرام کی ضرورت ہے ابھی آپ نے اگر ایپل لیے ہیں تو اگلے سال کچھ پریٹ کے بعد وہ آپ کو بکل جائے تاکہ تیار ہو سکے آرام ہم کو بھی آرام کی ضرورت ہے یہ نہیں ہے کہ رات دن ہم کام کر سکے تو جو زمین کی کوالٹیز ہے وہ کوالٹیز اور پراپرٹیز میرے اندر آئی زمین کی کوالٹی ہے پروڈکشن میری زندگی کی کوالٹی بھی ہے پروڈکشن میں بھی چاہتا ہوں کہ میری نسل چلے زمین بھی ایک دانے کے بدلے میں ہزار دانے دے دیتی ہے یہ اور بات ہے کہ زمین جو ہے نا پلاننگ پہ یقین نہیں رکھتی میں پلاننگ پہ یقین رکھتا ہوں ہم زمین سے چاہتے ہیں زیادہ سے زیادہ پروڈکشن ہو اولاد کے مسئلے میں کہتے ہیں کم سے کم پروڈکشن ہو چونکہ لگزریہ شرائط میں پریشانی پیدا ہو جاتی ہے لہذا اس پہ کوئی بحث کرنے کی ضرورت نہیں ہے آج کل یہ پوری تھیوری الٹ گئی ہے کہ ان عورتوں کے کینسر 60% ہو گئے جن کی اولادیں کم ہیں کیا کیجیے گا ایک تھیوری آئی تھی کہ اولاد کم پیدا کرو یس وی بلیو ان اب ہماری ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے ہماری یونیورسٹی کے اندر سیمینار تھا اس میں یہی ثابت کیا کہ دہلی کی اونچی فیملیز میں 60% عورتوں میں کینسر آ گیا ریزن کہا ریزن سیزن اچھا نہیں تھا مطلب یہ کہ اولاد پیدا کرو تو یہ کینسر رکے گا ورنہ اب کیا کیا جائے بہرحال تھیوری اپنے دور کی تو لہذا اس جسم کے اندر وہ ڈیزائر پیدا ہوئی جو زمین کی تھی مجھے ترکے میں ملی وہ ساری خوبیاں جو زمین کے اندر آئیں یہ جب جسم میں آئیں تو جسم کے مینٹیننس کے لیے یہ ڈیزائر کہلائیں کھانے کی ڈیزائر پینے کی ڈیزائر سونے کی ڈیزائر اولاد کی بیوی بچوں کی یہ ساری چیزیں ہیومن ڈیزائر ہیں تاکہ یہ فزیکل لائف کے لیے مینٹیننس ہو سکے اور یہ ڈیزائر غلط نہیں ہے وہ اور مذہب ہوں گے کہ جنہوں نے ہیومن ڈیزائر کو برا بتایا کہ یہ بہت بری چیز ہے زین اللہ سے حب الشہبات من النساء والبنی وقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضۃ والخیل المسومہ والحرث والانعام ہم نے تم کو سجا کے دیا کہ تم شادی کرو زین اللہ سے حب الشہبات من النساء میں پورا ٹرانسلیشن نہیں کر سکتا ایک دوسرے کے اندر اٹریکشن رکھی
تو میں نیگیٹو سیٹ کے لیے ایک اٹریکشن رکھی, حب الشہوات النساء والبنین, اولاد سے محبت ہم نے تمہاری انسٹنکٹ میں داخل کی, یعنی جو پیرنٹل انسٹنکٹ ہے, جو سیکچوئل لائف ہے, یہ ہماری گاڈ گفٹ ہے, ہماری طرف سے ہے, یہ امپورٹڈ ہے, کریٹڈ نہیں ہے. ہر انسان کے اندر یہ ڈیزائر موجود ہے کہ وہ شادی کرے, ہر انسان میں یہ تمنا ہے کہ وہ اولاد پیدا کرے. اب جب یہ ہیومن انسٹنکٹ بنی فزیکل انسٹنکٹ, تو کوئی بھی انسٹنکٹ ختم نہیں ہوتی, ڈائیورجن تو ممکن ہے, ختم نہیں کیا جا سکتا. پیاس, دنیا کے کسی بھی سسٹم سے آپ پیاس کو ختم نہیں کر سکتے, اس کو اوائڈ کر سکتے ہیں کچھ دیر کے لیے. پیاس لگی پانی, مولانا یہ شیروانی پہن لیجیے, اچھا بڑی اچھی, ذرا پانی, یہ گاڑی میں بیٹھ جائیے, اچھا بڑی اچھی مرسریز, ذرا پانی, مولانا یہ گاجر کا حلوہ کھا لیجیے, اوکے حبشی حلوہ, بڑا تھوڑا سا پانی. تو جب ایک ہیومن ڈیزائر کو آپ ختم نہیں کر سکتے, کچھ دیر کے لیے بہلا سکتے ہیں, تو جب جسم کی ضرورت بہلائی نہیں جا سکتی, تو روح کی ضرورت بہکائی نہیں جا سکتی. یہ انسان کو پریشان کرے گی, جب تک جسم کب تک پریشان ہوگا, جب تک پانی نہ پلا لے. سکون کب ملے گا, جب تک نیند نہ آ جائے. انسان کو اطمینان کب ہوگا, جب روٹی نہ مل جائے. یہ ہماری فزیکل ریکوائرمنٹ ہے, اس کے اندر چینج ختم نہیں ہوتا تھوڑی دیر. تو یہ ہے کہ تمہیں عورتوں سے محبت ہے, تمہیں اولاد سے محبت ہے. وہ قناطیر المقنطرہ من الذہب والفضہ, تمہیں سونے اور چاندی کی تمام محبت دی. کوئی آدمی یہ نہیں کہہ سکتا کہ مجھے زر سے محبت نہیں ہے. دولت سے انکار نہیں کیا جا سکتا, چاندی اور سونے سے. یہ تمہاری ڈیزائر وہ ہے کہ جو تمہاری انسٹنکٹ میں ہے. تمہیں زندہ رہنے کے لیے دولت کی ضرورت ہے, اور یہ بری چیز نہیں ہے. دولت بری چیز نہیں ہے. اسلام نے تو بڑی محنت سے کہا, محنت سے کماؤ, پسینے میں ڈوبو, سب کچھ کرو, لیکن جب دولت کما لو تو اس کے دو راستے ہیں. ایک قانون کا راستہ ہے, ایک خطیت الکبریٰ کا راستہ ہے. دماغ سے پوچھو کہ کہاں جانا چاہتے ہو. تو یہ ہے کہ ہمیں اولاد سے محبت, مال سے محبت. اولاد سے محبت یہ ہیومن انسٹنکٹ ہے. نبیوں نے دعائیں مانگی. رات کی تاریکی میں ابراہیم جب بڑھاپے کی منزل میں گزر گئے, بہت آہستہ سے کہا تھا, پالنے والے بڑھاپا ہے, اولاد کیسے ہوگی, بڑی خاموشی سے. تو اس کے معنی ہے کہ یہ وہ تمنا ہے جو نبیوں کے دلوں میں پائی جاتی ہے. بس فرق یہ ہے کہ ہم اولاد کی تمنا اس لیے کرتے ہیں کہ ہمارا بزنس دیکھے, شاپ دیکھے, مکان دیکھے. نبیوں کی محبت ہوتی ہے, میرا دین کون سنبھالے گا, میرے مشن کو کون آگے بڑھائے گا. اپنی اپنی ایڈیالوجی ہوتی ہے, خیر اس سے کوئی انکار نہیں ہے. تو اولاد کی محبت یہ انسان کی فطرت میں ہے, اس کی روح گنگناتی ہے جب گود بھرتی ہے. عورت مکمل جب ہوتی ہے, جب اس کی آغوش میں چہکتا ہوا بچہ ہوتا ہے. اب اگر کوئی کلچر, کوئی سوسائٹی کا نیا ڈیزائن, کوئی ایسی لائف بنائے کہ جس میں اولاد نہ ہو, تو آپ نو بیبی پالیسی اڈیپٹ کر سکتے ہیں, مگر اندر سے جو آتما چیخے گی اولاد اولاد اولاد, تو بلی کے بچے کو پالنا پڑے گا, پھر کتے کو گود میں لے کے پڑھنا. او مائی ڈیئر سن, بھائی والا بھی ہو یا تم نے اندازہ لگایا. یہ ہے انسان کہ اپنی ایڈیالوجی بنا تو لیتا ہے, مگر فطرت سے ٹکرانے کی انسان کے اندر طاقت نہیں ہے. اس لیے کہ انسان ہر جگہ کامیاب ہو سکتا ہے, فطرت سے ٹکرا کے کوئی کامیاب نہیں ہو سکتا. فطرت سے جنگ کبھی مناسب نہیں ہوتی, ہمیشہ فطرت جیتے گی, نیچر جیتے گا, قدرت کا نظام کی فتح ہوگی. باطل ہمیشہ ہارتا ہے, حق ہمیشہ جیتتا ہے. جال حق وزحق باطل ان الباطل کان زہوقا ان شانئک ہو لبتا. میرے نبی, تیرا دشمن جو ہے, جو تیری کوالٹی کا دشمن ہے, خود بخود ختم ہو جائے گا. مجھے ختم کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اس لیے قدرت عذاب جلدی نہیں بھیجتی, خود انسان کی حرکتیں عذاب لے کے آتی. وہ جو زندگی کا سسٹم ہے, اس کا جب غلط راستے پہ چلیے گا, تو اندر کا جو سسٹم ہے وہ خود ہی عذاب دینے کے لیے. حشر ہی پہ نہیں موقوف عذاب اور ثواب, زندگی خود بھی گناہوں کی سزا دیتی ہے. یہ نہیں ہے کہ مرنے کے بعد ہی عذاب و ثواب ہوگا.
حشر ہی پہ نہیں موقوف عذاب اور ثواب زندگی خود بھی گناہوں کی سزا دیتی ہے. تو یہ اولاد سے محبت، بیوی بی بچوں سے محبت، مال سے محبت، والخیل المسومہ سجے ہوئے گھوڑوں سے محبت. اس زمانے میں سجے ہوئے گھوڑے تھے، اس زمانے میں بہترین مرسریز گاڑی ہے، اس سے بھی جو نئی قسم کی ہوگی وہ تمہارا رکھنے کا حق ہے. تمہارے اندر دل میں تمنا ہے جو کوئی بری چیز نہیں ہے. والخیل والبغار والحمیر لترکبوها وزینتها، ہم نے تمہارے لیے جانور پیدا کیے ہیں جن پہ تم بیٹھ کے چلو تو بڑے اچھے معلوم ہوتے ہو. زینتها یعنی شان سے طبقتی ہے جب گھوڑے پہ تم چلتے ہو. وہ یخلق ما لا تعلمون، اور ابھی گھوڑے ہی نہیں، اور بھی ہم کچھ چیزیں پیدا کرنے والے ہیں سواری کی جس کی تمہیں خبر نہیں ہے. تم تو گھوڑے خچر گدھوں میں الجھے ہوئے ہو، ابھی تو ہم آدمی کے سفر کرنے کے لیے اور بھی نہ جانے کون کون سا پلان بنائے ہوئے ہیں، پلین کی شکل میں، جمبو جیٹ کی شکل میں. اس کے معنی ہے کہ قدرت نے یہ جو ہیومن ڈیزائر دی ہے کہ ہم سواری کریں، اگر یہ نہ ہوتی تو یہ خاک کا انسان کبھی چاند کے اوپر نہ جاتا. تو یہ ہے ہیومن ڈیزائر. اس ہیومن ڈیزائر کے لیے ضرورت ہے کہ پرفیکٹ یور سیلف، اپنے آپ کو منظم کرو. ٹوٹ پھوٹا انسان اللہ کو گوارا نہیں ہے. ہر وہ چیز حرام ہے اسلام میں جو تمہارے جسم کو نقصان پہنچائے. ہر وہ چیز حرام ہے جو جسم کے اندر کوئی بیماری پیدا کر دے. یہ ہے لہذا پرفیکٹ یور سیلف. لہذا وہ سارا سسٹم اڈپٹ کیجیے جس سے بیماریوں سے بچا جا سکتا ہے. اگر ڈائبٹک ہے سنت ہے کہ میٹھا کھاؤ، لیکن اگر ڈاکٹر منع کر دے میرے علاوہ صرف چائے میں شوگر نہیں پیتا میں، کہ گاجر کا حلوہ ایک الگ چیز ہے، بتائیے ظلم ہے یا نہیں. تو لہٰذا اگر ڈاکٹر یہ کہہ دے کہ یہ تمہارے لیے مضر ہے تو میرے لیے شریعت اجازت نہیں دے گی، اپنا حکم واپس لے لے گی. سنت ہے میٹھا کھانا، ڈاکٹر نے کہہ دیا کہ اب مناسب نہیں ہے. نمک دل چاہتا ہے کہ کھائیں، لیکن ڈاکٹر نے کہہ دیا کہ آپ کو بلڈ پریشر ہے لہٰذا اوائڈ، تو اب نمک احتیاط ضروری ہے. تو جسم کا نظام انشاءاللہ اگلی مجلس میں یہ کہ جسم کو مکمل بناؤ. اب کیا چیز ہے؟ روح ایک الگ چیز ہے. قدرت نے روح کے اندر ایک عجیب و غریب بات رکھی. علم احد الیکم یا بنی آدم، ابھی آپ نے سورہ یاسین، علم احد الیکم یا بنی آدم لا تعبدوا الشیطان انہ لکم عدو مبین، یعنی بدونی حاضر صراط المستقیم. کیا ہم نے تم سے ایگریمنٹ نہیں لیا تھا اے اولاد آدم؟ علم احد الیکم یا بنی آدم، کیا تمہارا ہمارا ایگریمنٹ نہیں تھا کہ تم دنیا میں جانے کے بعد شیطان کے راستے پہ مت چلو گے؟ تو روح سے اگریمنٹ تھا کہ تم دنیا میں جا رہے ہو، مجھے مت بھول جانا. انسان نے کہا دری کہ بالکل نہیں بھولوں گا، الستو ربکم، میں کیا تمہارا رب نہیں ہوں؟ قالو بلا، کس نے کہا؟ روح نے، نفس نے. اس وقت فزیکل باڈی نہیں تھی، اس وقت دماغ نہیں تھا، اس وقت صرف روح تھی، نفس تھا، قلب تھا. اس قلب سے قدرت نے پوچھا الستو ربکم، کیا میں تیرا رب نہیں ہوں؟ قالو بلا، تو نفس کے پاس وہ ایگریمنٹ موجود ہے کہ خدا کو ماننا. جسم کے پاس ہیومن ڈیزائر ہیں، یہ جسم گھسیٹتا ہے زمین کی طرف، روح لے جاتی ہے خدا کی طرف. ان دونوں میں کنفلکٹ. روح کہتی ہے خدا کو یاد کر، جسم کہتا ہے میں کھاؤ پیو موج کرو. یہ دو سسٹم. اب آیا مذہب. کسی نے یہ کہا کہ میاں جو کچھ بھی ہے یہ ڈیزائر ہیں، تمنائیں ہیں، آرزو ہیں، خواہش ہیں، اس کو پالو. تو وہ لگزریس لائف کا فلسفہ سامنے آیا اور کھاؤ پیو موج کرو، ایک اس کو لگتا. دوسرے نے کہا کہ نہیں نہیں، جسم کوئی چیز نہیں ہے، جو کچھ بھی ہے وہ روح ہے، اس آتما کو پرماتما سے ملا دو. دنیا کی ہر چیز کا پرہیز کرو، ہر وہ چیز جو خوبصورت نظر آئے اس کو اوائڈ کرو. یہ مایا کا جال ہے ہندو ایڈیالوجی کہ کوئی چیز مت کھانا، جسم کو جلاؤ، اس کی خواہشوں کو بند کر دو. نہ بیوی، نہ بچہ، نہ جوڑو، نہ جاتا، نہ اولاس، نہ پڑوس، نہ ڈیڈی، نہ امی، نہ بچہ، کچھ نہیں.
یہ زندگی تو جب زندگی کی ساری خواہشیں اور اچھائیں جب گھسیٹ لی تو جسم تڑتڑایا, جسم گھبرایا, کا سرمایہ چھین لیا, خدا کچھ نہیں ہے, جو کچھ بھی یہ ہے, تو روح بے چین کرنے لگی. تو ایک طرف روح بے چین کرتی ہے, اگر جسم کو مال سپلائی ہوا اور جسم کو کچھ نہ دیا تو پھر یہ جسم پریشان کرتا ہے, یا تو جسم الجھ گیا یا قلب مردہ ہو گیا, یا تو کسی نے لگژریس لائف کا فلسفہ دیا یا ترک دنیا روحانیت یہ سبق سکھایا. اسلام نے آنے کے بعد ان دونوں میں کمپرومائز کرا دیا, جسم بھی ہمارا دیا ہوا ہے, لذتیں بھی ہم نے بخشی ہیں, ہیومن ڈیزائر بھی ہم نے پیدا کی ہے, قلب میں یاد خدا بھی میں نے دی ہے, پھر کیا ہوگا؟ کہا دنیا کے بغیر آخرت نہیں ملے گی, دنیا کو کماؤ آخرت کے لیے اور آخرت کا خیال رکھو دنیا میں رہنے کے لیے. تو لہٰذا ان دونوں میں کمپرومائز کیا ہے, اور ہم نے قرآن نے کہا دعا مانگو ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار, مجھے دنیا میں بھی راحتیں دے آخرت میں بھی راحتیں دے. دنیا کا واحد مذہب نہ جس نے دنیا کو چھوڑا نہ آخرت کو چھوڑا, دنیا کے مذہب وہ تھے جنہوں نے آخرت کو چھوڑ دیا یا دنیا کو چھوڑ دیا. اسلام نے ان دونوں کو ایک ساتھ رکھا, آمنو یہ ایڈیالوجی, عمل الصالحات پریکٹیکل لائف, اس جسم کے ساتھ نیت کرو, بھائی کیا چیز نیت کرو, روح سے تائید چاہو, دماغ سے عمل کرو, جسم سے, ان تینوں کی یونین ہے. صبح کو نماز پڑھنی ہے قربتن اللہ, نماز پڑھو اللہ کے لیے, تائید دماغ سے چاہو, عمل جسم سے کرو, ان میں سے ایک کو بھی اگر تم نے مائنس کر دیا تو تم انسان ادھورے ہو گئے. نیت نہیں کی چلے گئے مکہ, لکھا گیا وزٹ ٹو مکہ, زکات دی, نیت زکات کے نہیں تھی, چیریٹی تو ہو گئی زکات نہیں ہوئی. لہذا جتنے بھی اسلام نے حکم دیے قربتن اللہ, الستو ربکم, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں, نعمتیں لے کے میری دور تو نہیں ہو گئے. تو ہم نے جو نعمتیں لے کے دور ہو گئے تھے نعمتیں پلٹانی شروع کی, جوانی دی ہم نے سنوارا, مانگے تو دے دو, اولاد دی پڑھاؤ لکھاؤ سنوارو, علم دو تہذیب دو تمدن دو, اچھا غذا کھلاؤ, بہترین لباس بہترین غذا, ثواب ہے اپنی اولاد کو اچھی غذا کھلانا, پال پوس کے سنوار دیا اللہ. بالکل اب دو ہی صورتیں ہیں, یا تو یہ بیٹا تمہارے لیے دین سے ہٹا دے گا تو بیٹے کو ہٹا دو, اور اگر اسلام کو بیٹے کی ضرورت ہے تو سنوار کے لیے آؤ, مقتل سے زندگی بھر کی تمناؤں کا صلہ اسماعیل, اور زندگی بھر کی دعاؤں کی خدمت کا صلہ ذبح کر دو. ایک طرف دل یہ کہہ رہا ہے کہ اولاد کو کلیجے سے لگا لو ہیومن ڈیزائر, ایک طرف وہ کہہ رہا ہے جس کو پال پوس کے جوان کر دیا ہے اس کو مینا میں لٹا دو. دل کہہ رہا ہے بیٹا ہے, جسم کہہ رہا ہے بیٹا ہے, دل کہہ رہا ہے حکم خدا ہے, کریں تو کیا کریں, بڑا مشکل مسئلہ ہے, اتنا مشکل مسئلہ کہ انسان آسانی سے فیصلہ نہیں کر سکتا کہ دل دوں یا جسم کے تقاضے دوں. اسلام نے راستہ بتا دیا ہے, اولاد کس نے دی ہم نے, کھلایا کس نے ہے ہم نے, سجایا کس نے ہم نے, لیاؤ مینا میں. اب باپ کا دل فزیکل ڈیزائر, آتما کہہ رہی ہے کہ بیٹا ہے, چھری کانپنے لگی, اپنے کا حق ہے, بشر کا تقاضا ہے, ہوا کرے, ہاتھ اگر کانپ رہا ہے تو ٹھیک ہے, آنکھوں پہ پٹی اگر باندھ لی ہے تو ٹھیک ہے, یہ سب انسان کے جسم کا تقاضا ہے. جسم کانپا ہے نیت تو نہیں کانپی, نیت میں تو زوف نہیں پیدا ہوا, بچوں کے نیت میں زوف پیدا نہیں تھا مگر جسم ہل گیا, توانائیاں ساتھ چھوڑے لگے.
حوصلے ختم ہو گئے، پیشانی پہ پسینہ، بس بس ابراہیم بہت کچھ ہو گیا، فدائے نہ ہو بے ذبح نظیم، تم نے ہمت تو کی، میں کہا جسم کو نہیں دیکھتے کہ چھری کا وزن نہ سنبھال سکا، اب ہم اس کو کسی اور جگہ پر تبدیل کر دیں، ٹھیک ہے تم بھی باپ ہو جو بیٹے کو مقتل تک لے آئے، اب اس باپ کو لے کے آئیں گے کہ جس کے نہ جسم میں اور نہ جس کے ذہن میں کوئی ذوق پیدا نہ ہو سکے، ٹھیک ہے اسماعیل تمہاری زندگی بھر کا ثمرہ ہے، زندگی بھر دعائیں مانگی ہیں تم نے، لیکن ایک وہ بھی باپ ہے، قصائص الحسینیہ، علامہ ششتری اپنی کتاب میں کہتے ہیں رسول کی وفات کے بعد کسی نے امام حسین علیہ السلام کو خستے ہوئے نہیں دیکھا، حسین کے لبوں پہ کبھی ہنسی نہیں آئی نانا کے مرنے کے بعد، پہلی علامہ ششتری کہتے ہیں پہلی مرتبہ جو حسین مسکرائے ہیں، جب فضا نے حسین کی گود میں ایک ننی سی نبی کی تصویر لا کے دی، علی اکبر کو دیکھ کے حسین زندگی میں پہلی مرتبہ مسکرائے، اور پھر حسین کا یہ کہنا الہی گواہ رہے نا، جب تیرے نبی کی زیارت کا مشتاق ہوتا تھا تو علی اکبر کو دیکھ لیا کرتا تھا۔ دوستو آپ نے کربلا کی تاریخ سنی ہے، سنتے رہیں گے انشاءاللہ، کبھی کسی نے کسی کی جنگ کو امام حسین نے غور سے نہیں سن دیکھا، مگر جب علی اکبر مقتل گئے تو بلندی پہ چڑھ گئے علی اکبر کی جنگ دیکھنے کے لیے، عباس کی جنگ نہیں دیکھی، اون محمد کی جنگ نہیں دیکھی، قاسم کی جنگ نہیں دیکھی، جنگ دیکھی تو علی اکبر کی، مولا خیر تو ہے، یہ شوق کیوں پیدا ہوا علی اکبر کی جنگ کو دیکھنے کا، میں نے نانا کو ہر روپ میں دیکھا ہے، مگر یہ نہیں دیکھا کہ میرے نانا جنگ کیسے کرتے، لہذا آج علی اکبر کی جنگ کو دیکھ رہا ہوں، بڑا مشکل ہے دوستو باپ کا مقتل میں بیٹے کو طرف لے جانا، تاریخ کے اتنے جملے ہیں کہ جب علی اکبر کو گھوڑے پہ حسین نے بٹھایا ہے، علی اکبر کتنا ہی جوان سے ہی ہے، فاتح خیبر کا لال ہے، باپ نے بیٹے علی اکبر کو بٹھا دیا، اور جب گھوڑے پہ بٹھا دیا تو خود علی اکبر کے کانوں میں کسی کے دوڑنے کے قدموں کی چاپ کی آواز سنائی گئی، تاریخ کے جملے سنیے گا، جیسے جیسے علی اکبر کا گھوڑا تیز ہوتا جاتا تھا حسین ویسے تیزی سے دوڑتے جاتے تھے، علی اکبر نے الزام گھوڑی کی روکی، اترے بابا ہم تو آپ سے اجازت لے کے آئے تھے، امام حسین نے کوئی جواب نہیں دیا، اس کا سر پہ ہاتھ پھیرا، سینے پہ، کاندھے پہ، جسم پہ، بابا ہم اجازت لے کے آئے تھے، کہا بیٹا اس کیفیت کا تمہیں پتا نہیں کہ باپ کے دل میں اولاد کی محبت کیا ہوتی ہے، اے فکر سنیے گا، علی اکبر کاش تمہارا بھی کوئی بیٹا ہوتا تو پتا چلتا کہ اولاد سے کیا محبت ہوتی ہے، بس اتنا کرم کرنا میرے لال، اتنا کرم کر لینا کہ جب مقتل جانا تو پلٹ پلٹ کے بوڑھے باپ کو دیکھتے چلے جانا، یہ ہے وہ محبت، اور اس کے بعد کہ عجیب و غریب فکرے ہیں کہ جس وقت علی اکبر کے گرنے کی آواز آئی ہے اور ایک آواز دی ہے وعلیکم من السلام، اے بابا میرا آخری سلام ہو، بلایا نہیں کہ اے میرے بابا میری مدد کو، قاسم نے پکارا، اون محمد نے پکارا، سب نے پکارا مگر علی اکبر نے نہیں پکارا، یہ کہا وعلیکم من السلام، میرے بابا وہی رہی ہے میرا آخری سلام، یعنی اے بابا جب دوسروں نے پکارا تو بازو تھامنے والا دوسرے موجود تھے تو کوئی نہیں آپ کا بازو تھامنے والا، میرے لاش پہ مت آئیے، میری لاش پہ مت آئیے، یہ محبت حسین کے دل میں تھی، لیکن ذرا اس ماں کے دل کو دیکھیے کہ جو معصومہ نہیں تھی، معصوم خون رگوں میں نہیں تھا ام لیلا کے، لیکن وہ صبر و ضبط
کہ جو قدرت نے ابراہیم نے حاجرہ کے اندر نہیں دیکھا وہ قدرت نے ان میں لیلہ کے کلیجہ کے اندر وہ دکھ رہا تھا. دوستو کربلا کہاں سے کہاں تک پہنچ گئی, بس ایک منظر سن لیجئے. جس وقت دربار شام میں آلِ رسول کے لٹے ہوئے قافلے نے حسین کی پہلی مجلس بقا کی ہے یزید کے محل میں, تو سب سے پہلے زینب کبریٰ نے یہ کہا کہ ہمارا لٹا ہوا سامان لا دو. سامان آنے لگا, مجھے نہیں معلوم کہ جب سامان آیا ہوگا تو کلیجے میں کیا آنا ہوا. سیدہ کی لٹی ہوئی ردا, معصومہ کا مسلح, ایک ایک چیز آتی رہی. اور میرا دل کہتا ہے جب جلا ہوا جھولا آیا ہوگا تو رباب چیخ کے کھڑی ہو گئی ہوگی, اے زینب ارے گہوارا تو آ گیا, جھولنے والا ملا, لٹا ہوا سامان آ گیا. اب کٹے ہوئے سروں کی باری آئی, پھر کلاش آیا سر آیا. زینب تعظیم کے لیے کھڑی ہو گئی. میرے ماں جائے کہ رفیق معاف کرنا ہر, ہم تیری خاطر مدارات نہ کر سکے, پیاسے لوگ کیا دیتے سوائے دعاؤں کے. ہر کے بعد حبیب کا کٹا ہوا سر آیا, حبیب اے میرے حسین کے بچپن کے ساتھی میرا آخری سلام قبول کر لیجیے. ایک ایک سر آتا رہا, کبھی اون محمد کا سر آیا, کبھی قاسم کا سر آیا, کبھی عباس کا سر آیا. سب نے چیخے مار مار کے رو کے گریا کیا, مگر جس وقت ایک 18 برس کے کلیل جوان کا کٹا ہوا سر آیا ہے, ایک مرتبہ شام کی عورتیں چیخ مار کے کھڑی ہو گئی اور ایک بوڑھی عورت نے زینب کے بازو تھام کے کہا, زینب بس اتنا بتا دے, صرف اتنا بتا دے زینب, جب اس جوان کی گردن کٹی تھی کیا اس کی ماں زندہ تھی؟ ارے خدا کرے وہ ماں مر جاتی. ایسے حسین بیٹے کا گردن کٹی بھی نہ دیکھتی. زینب میں نظر اٹھائی ام لیلہ کے بکھرے ہوئے بال, اے بیوی ارے ام لیلہ کے بازو تھام لو, یہی وہ ماں تھی کہ جس نے اپنی آنکھوں سے علی اکبر کے کٹے ہوئے سر کو دیکھا. بس دوستو ایک روایت اور سن لیجئے, کربلا کا وہ قافلہ مدینے آ گیا, وقت بیتا اور محرم زمان کے بعد پہلی عید آئی. ہمارے یہاں دستور یہ ہے کہ جب کسی کے سال میں انتقال ہو جاتا ہے تو عید کے دن چاہنے والے دوست احباب پرسہ دینے کے لیے جاتے ہیں. یہ سنت غالباً جناب زینب نے بھی ایجاد کی تھی. عید کا دن آیا, سیدانیوں نے سے کہا کہ چلو روضہ رسول پہ چلے. ساری بیبیاں روضہ رسول پہ آ گئیں جی بھر کے. بس اتنا میں کہہ سکتا ہوں کہ ہم نے بھی پرسہ عید کے دن اپنے عزیزوں کو دیا ہے, مگر کوئی ایک میت ہو تو پرسہ دینا آسان کام ہے, جس کا بھرا ہوا گھر اجڑ جائے وہ زینب رسول کو پرسہ کیسے دے گی؟ نانا گھرانہ ختم ہو گیا تیرا, تیرا حسین مارا گیا, تیرے دوست کا راکب شہید ہو گیا. اور جب بیبیاں روتی ہوئی چلی ہیں تو زینب کے کانوں میں کسی بیبی کے چیخ کے رونے کی آواز سنائی دی. زینب نے پلٹ کے دیکھا تو کیا دیکھتی, ام لیلہ کو غش آ گیا. زینب آگے بڑھی, یہ مدینہ کوفہ نہیں ہے جہاں پانی نہ ہو. ایک مرتبہ جناب زینب نے پانی منگوایا, ام لیلہ کے چہرے پہ چھڑکا, ام لیلہ کو ہوش آیا تو زینب کہتی ہیں بھابھی اگر دنیا میں کوئی سب سے بڑی صابرہ ہے تو آپ ہے. گھر اجڑا صبر کیا, سہاگ اجڑ گیا صبر کیا, جوان بیٹا مارا گیا صبر کیا, بازوؤں میں رسن باندھی گئی صبر کیا, دیار بدیار پھر آئی گئی. اے ام لیلہ کبھی تمہارے منہ سے آہ نہ نکلی, آج کیا ہو گیا؟ ام لیلہ آج کیا ہو گیا جو اس طرح تڑپ کے روتی ہو؟ ام لیلہ نے کہا زینب ذرا سامنے دیکھنا. زینب نے پلٹ کے دیکھا, کچھ جوان لڑکے ایک دوسرے کو عید کی مبارکباد دے رہے ہیں. اے زینب یہ میرے اکبر کے ساتھ ہی تھے, ان سے پوچھو. اے گلے مل کے جوانوں مبارکباد دینے والے, میرا علی اکبر کہاں ہے؟ اس سے بھی تو گلے. ربنا کان فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا الله يا الله فعل بالي الذكر. الحمد لله رب العالمين
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين شفيع النبيين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين ما بعد فقد قال الله تعالى وتبارك في القرآن الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون صلوات على محمد وعلى آله انسان نے زندگی کے جتنے بھی پرابلمس ہیں جو مسئلے ہیں وہ حل کیے ہیں مگر خود انسان ایک ایسا مسئلہ ہے جو کبھی آج تک حل نہیں ہوا اس لیے کہ انسان نے خود اپنے نقطہ نظر